बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप जहाँ कहीं भी हैं खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो जैसा कि हर बार ये रिक्वेस्ट होती है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन वीडियो देखिए, अच्छी लगे तो, ना लगे तो कोई बात नहीं, माइंड नहीं करना। और साथ डिस्क्रिप्शन में 5 नहीं 3 होंगे, पता है ना, लास्ट वाली वीडियो में। तो एक दोस्तों का, जो हमारे साथ अच्छे, सारे दोस्त अच्छे हैं, लेकिन जो मेहनती लोग हैं ना वो आपकी तरफ आते हैं, तो आप भी प्लीज़ उनकी तरफ जाइए। उनका शिकवा था कि वो दोस्त जिनको विज़िट किया जाता है वो नहीं हमारी तरफ वापस देखते, उनकी तरफ ज़रूर जाइएगा, क्योंकि उन्होंने अपना कीमती वक्त आपके लिए निकाला, 2-4 मिनट जितना भी, तो आप भी ज़रूर दीजिए उन्हें टाइम, क्योंकि टाइम बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये बहुत कीमती चीज़ है। ये पहले मैंने बताया था, उड़ते परिंदे की तरह गुजर जाता है। तो नाज़रीन, थैंक यू सो मच। आपने लास्ट वाले वीलॉग में कमेंट किया, अपना तज्ज़िया, अपनी बातें, और अपने इलाके के कुछ दोस्तों ने बताया जिन्होंने देखा। तो इसमें जो है वो तकरीबन जो मैंने किया नोट के 90 रुपये से ले के 150 रुपये लीटर तक दूध उन्होंने बताया, और फिर शिकायतें भी की कि दूध ऐसा नहीं मिलता, ऐसा नहीं मिलता। उसमें 2-3 वैरायटी भी उन्होंने, मैं वो बात नहीं ज़ाहिर करना चाहता, कमेंट्स तो पड़ा है उधर, लेकिन अच्छा नहीं लगता वो मैं ज़ाहिर करूं कि उन्होंने जो वैरायटी बताई किस किस तरह का दूध मिलता है। नाज़रीन, मैं आपको इसी हवाले से आज हम फिर दोबारा, यानी कि ये उसका सेकंड पार्ट कह लें या उस पर गपशप, मैंने क्यों ये वीडियो बनाई थी और इसका मतलब क्या था। बनाने का मतलब ये था कि इस कंट्री में रह के हर बंदा जो है, यूरोप छोड़ दें, यूरोप तो यूरोप है ना, या कि अमेरिका कनाडा, वो तो डिफरेंट चीज़ है, लेकिन जो वो भी इसी तरह ही असूलते हैं, इधर उधर भी इसी तरह ही सेम चीज़ ही है। हम बात कर रहे हैं अपने मुल्कों की, अपने मुल्क पाकिस्तान की। देखिए, इस कंट्री में जो बंदा मिनिमम काम करता है, एक वर्कर है आम, वो तकरीबन 9-10 पाउंड घंटे की उसकी वेजेस है, यानी कि 300-400 पाउंड वो वीकली आराम से, 300-350 आराम से वो बना लेता है। तो उसको उसी रेट पे मिल रहा है, पाकिस्तानी रेट, यानी कि 100 रुपये लीटर दूध मिल रहा है। और पाकिस्तान में मज़दूर की क्या वेजेस है, आप अंदाज़ा कीजिए। मेरा मकसद ये था, चीज़ों की प्राइस, वो क्या मसला है, क्यों प्राइसें इंटरनेशनल मार्केट की तरह हमारे बिल्कुल मैच करती हैं, वो जो अर्निंग मनी है, जो एक लेबर कास्ट है, उसके लेवल क्यों नहीं होता चीज़ों का। दूसरी नंबर चीज़, मैंने पहले बात की थी कि वो जो शीप वाली हमने बात की थी ना, कि इस मुल्क में 70 पाउंड की एक लैम, बकरा या दुम्बा जो बेच के तो फार्मर खुश है और लग्जरी ज़िंदगी गुजार रहा है, यानी कि 70 पाउंड 14,000 रुपया, 15,000 रुपया की बेच के खुश है, और उधर 50,000 का बकरा बेच के वो नहीं खुश है, और वो गुर्बत, बॉटम लाइन से नीचे सारी ज़िंदगी उसके वही चरवाहे का चरवाहा, जैसे मैंने कहा था। और मैं जैसा कि आपको बताया कि मैं गांव का रहने वाला हूँ, इनके कपड़े जो पहने होते हैं ना, उन पर रंगा रंग के दाग होते हैं, इतनी पता नहीं वो काम करने की वजह से, या कि सारा दिन उनके पीछे, यानी कि पसीने, मिट्टी, सारा कुछ मिक्स हुआ होता है। तो वो गरीब का गरीब है, 50,000 का बेच के बकरा, और ये 15,000 का बेच के, ये अपने फ़र्क ढूंढना है कहाँ पे मसला है वो। और दूध का भी इसी तरह ही है, दूध भी इधर इस कंट्री में ये, यानी कि पाकिस्तान के हिसाब से 100 रुपये लीटर, तो और उधर भी 100 रुपये या 100, कई दोस्तों ने तो बताया कि 90 रुपये, कई दोस्तों ने बताया 100 रुपये, 110, 120, 130, 40, इवन के 150 का मैसेज भी वो कमेंट्स पड़ा है बिल्कुल मेरे लास्ट वीडियो में। दूसरी चीज़ ये तो थी चीज़, इसके बारे में आपने ढूंढना है कहाँ पे मामला है, मुझे भी नहीं समझ इसकी कि क्यों ये प्राइसें इस तरह हैं। नंबर 2, ये जो
چیزیں ہوتی ہیں نا، فار ایگزامپل دودھ کہہ لیں، پانی کہہ لیں، یا آئل یا ایسی چیزیں، میرا تجزیہ ہے، جیسے میں تھوڑا سا پڑھا بھی ہے اس کے بارے میں کہیں پہ، ان کا لیٹر ہوتا ہے. جو چیز وزن میں ہوتی ہے، فار ایگزامپل ٹھوس کہہ لیں آپ، فار ایگزامپل کوئی بھی چیز ٹھوس ہے، آلو گوبھی یا ٹماٹر یا ایسی چیزیں، وہ لیٹر میں نہیں ہوتی، وہ کے جی میں، کلو میں ہوتی ہیں. کئی دوستوں نے لکھا کہ ہمارے ہاں جو دودھ کا ریٹ ہے وہ 120 روپے کلو. دیکھیے بھائی، شاید میں غلط ہوں، لیکن جہاں تک میرا دماغ کام کرتا ہے نا، جب میں پڑھا ہے وہاں مجھے معلوم پڑتا ہے کہ جو بھی چیز مایا ہے نا، اس میں بہت سارا جو ہے وہ اس پہ لیٹر کئی جگہ پہ ہوتا ہے. کوئی چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ آپ کو ٹھوس چیز لیٹر لکھا ہوگا، لیکن فار ایگزامپل یہاں پہ اس کنٹری میں آپ ڈرم لے لیں، جو بن ربش بن ہوتے ہیں، وہ ان میں پانی تو نہیں ہم بھر کے بیچتے، ربش باہر پھینکتے، ان میں یہی ہوتا ہے نا، گتے ہو گئے یا کوئی چیزیں ہوگی، خالی بوتلیں ہوگی، اسی طرح چیزیں ہیں. جب اس کے اوپر آپ دیکھیں گے نا، تو وہ چھوٹا بن فار ایگزامپل کہہ لیں 1100 لیٹر، بڑا ہوگا 2000 لیٹر، اس طرح لکھا ہوگا لازمی. وہ کیپیسٹی ہے ان کی کہ جتنا ان میں مایا ڈال سکتی ہے. لیکن ہم مایا نہیں ڈالتے، ہم تو اس میں ڈالتے ہیں ٹھوس، یعنی کہ گتا، یہ روش وغیرہ، گھر کا کوڑا کرکٹ. تو جو دودھ ہے یا پانی ہے یا کوئی بھی آپ ڈرنک دیکھیں، اس پہ لیٹر لکھا ہوگا، اس میں اس کی جو مقدار ہوگی، وزن ہوگا نا، وہ لیٹر میں لکھا ہوگا. تو یہ بھی ہم نے درست کرنا ہے. یہ میرے پاس یہ چیز تھی، میں نے آپ کو بتا دی. اگر آپ کوئی فالو کرے تو بسم اللہ، نہ کرے کہ اب، لیکن آپ کلو کہیں، لیٹر کہیں، اچھا نہیں لگتا تب مجھے آپ کو ٹوکتے ہوئے. لیکن دوسری چیز مجھے ابھی بھی ذہن میں بات آ گئی، ہمارے ہاں جو بہت زیادہ چیز استعمال ایک لفظ ہوتا ہے پٹرول. گاڑی میں پٹرول ڈلوا دو، یہ موٹر سائیکل میں پٹرول ڈلوا لاؤ. دیکھیے یہ لفظ بھی ایبسلیوٹلی غلط ہے. یہ پیٹرول لفظ ہے. آپ اس کے اسپیلنگ کی طرف بھی جائیں گے نا، دیکھیں گے یہ پیٹرول ہے لفظ. بیسیکلی اس کا مطلب فیول ہے یا ایندھن ہے، پیٹرول ہے. جو پٹرول ہے لفظ، اس کا ڈکشنری کاٹ کے آپ دیکھ لیں، اس کا مطلب ہوتا ہے چلنا پھرنا یا گھومنا. جیسے کہ فار ایگزامپل آپ نے سنا ہوگا کہ پٹرولنگ پولیس، یہ تو پتہ ہے نا آپ کو، پیٹرولنگ تو نہیں کہتے اس کو، پٹرولنگ کہتے ہیں نا اس کو. تو آپ اندازہ کیجئے جو لفظ پولیس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے نا، پٹرول ہم کرتے ہیں، ہم وہ پٹرول لفظ جو استعمال ہونا ہے پولیس کے ساتھ یا کہ گھومنے والے کے ساتھ، پٹرولنگ کر رہا ہے کوئی بھی یا کروپ ہے یا پولیس آفیسر ہے، وہ جس کو گھومنا یا گاڑی گھما رہا ہے آگے پیچھے، وہ پٹرولنگ ہو رہی ہے. لیکن جو گاڑی میں ایندھن آتا ہے وہ پیٹرول ہے بیسیکلی. یہ میرے ذہن میں ابھی آگے چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دی. تو ناظرین، یہ تھا آج کا کچھ ولاگ. آپ کو امید ہے کہ اچھا لگا ہوگا. ہم نے نکالنا تھا فرق، ڈھونڈنا ہے آپ نے بھی، ہم نے بھی اکٹھے کوشش کرنی ہے کہاں پہ معاملہ ہے، کیوں انٹرنیشنل پرائسز ہمیں پاکستان میں ملتی ہیں. اور بھی چیزیں ہیں، میں آپ کے ساتھ آہستہ آہستہ انشاءاللہ اور بھی چیزیں شیئر کیا کروں گا. پھر ہم کمپرومائز کریں گے، ان کا دیکھیں گے کہ ان کی پرائس ادھر کیا ہے اور ادھر کیا ہے. تو دیکھیں گے کہ سوسائٹی میں کہاں گڑبڑ ہے، اور پتہ نہیں کہ مافیے کی گڑبڑ ہے. میں نے تو ایک بار سنا تھا لاسٹ رمضان، اس سے پہلے کہ کہہ رہے تھے کہ لیمن جو ہے نا، لیمن وہ 400 روپے کلو شاید ہو گئے تھے، 400 یا 600 روپے کلو. تو میں حیران ہو گیا. دیکھے ادھر گرمیاں ہو سردیاں ہو، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتے. اور ایک بڑا لیمن 20p کا یہ سپر سٹور کا ہے، کیونکہ میں کل گزرا ہوں سپر سٹور میں، تو مجھے سامنے وہ پڑا ایک لیمن بڑا نظر آیا، اس پہ 19 اور 20p لکھا تھا. دو قسم کے تھے. یہ جو تھا نا یلو، وہ اس کی اور پرائس تھی، 1p زیادہ کم، اور جو گرین تھا اس کی اس طرح کر کے تھا. تو گرمیاں سردیاں پڑے رہتے ہیں. پتہ نہیں پاکستان میں لیمن کی آج کل تو سکنجبین جو بنائی جاتی ہے اس پہ بڑی ضرورت ہے. یہاں تو جیسا کہ میں نے لاسٹ ٹائم، یہاں ڈرنک پینے کو دل ہی نہیں کرتا. تو چلو
اللہ کرے کہ آپ کے لیے وہاں ہر چیز سستی ہو جائے، معیاری ہو جائے اور اچھی کوالٹی کی ہو جائے، تو یہی ہماری خواہش ہے۔ اللہ تعالیٰ کامیابیاں دے آپ کو سب کو، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور بما پاکستان۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ ہم کریں گے 14 اگست پہ۔ تو چلو جو میرے پاس چھوٹا موٹا ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہو گئے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو چلو اپنا اور اپنے گرد و نواح میں سب کا خیال رکھنا، زندگی بہت خوبصورت ہے، اسے انجوائے کیجیے۔ اللہ حافظ۔